اس کے بعد آپ کے سامنے تشریف فرما ہوئے ہیں ہمارے مصر سے مہمان قاری قرآن، انتہائی خوبصورت آواز اور انتہائی خوبصورت لہجہ محترم جناب الشیخ المقری فضیلۃ الشیخ محمود حسین عاشور صاحب، وہ تشریف فرما ہیں اور وہ آیت بینات کی تلاوت سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں گے۔ آپ سے میری گزارش یہی ہے، التجا ہے، درخواست ہے، ملتمس ہوں کہ قرائے کرام کو آپ دل کھول کر داد دیں۔ جزاک اللہ خیر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها تمسسه نار نور على
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. مثل نوره كمشكاة مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب ما شاء الله حسنت واجملت ما شاء الله. بارك الله في عمرك وفي عملك. الزجاجة كأنها كوكب دري. الزجاجة كأنها يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها الزجاجة كأنها كوكب دري. الزجاجة كأنها كوكب دري مباركة.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة رجال في بيوت
نعرہ تکبیر عظمت قرآن رجال لا ولا بيع عن ذكر
تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواه. بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر. جس انداز سے قاری صاحب تلاوت فرما رہے ہیں آپ ان کا بھرپور داد دیں. نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بسم الله أحسنت وأجملت ما شاء الله ما شاء الله فليعبدوا رب هذا الذي أطعمهم من جوع
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق محترم. قاری محمود حسین عاشور صاحب کی تلاوت کے بعد میں یہاں پر موجود اپنے نوجوان بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ قرآن کی تلاوت روح کی غذا ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، آج ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں کہ روح کی غذا کیا ہے؟ بتائیے کیا ہے روح کی غذا؟ کیا ہے؟ قرآن کی تلاوت ہے. تو میری آپ تمام جوانوں سے، جو نوجوان یہاں بیٹھے ہیں، ان سے میری انتہائی دل کی گہرائیوں سے گزارش ہے کہ آج کے بعد آپ کوشش کریں کہ آپ قرآن کی تلاوت سنیں، موسیقی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. انشاءاللہ کریں گے جی، نیت کر لیں. جزاک اللہ. اب ہمارے اچھا جزاک اللہ، آج کے ہمارے محفل کے آخری مہمان ہیں، انتہائی خوبصورت آواز، انتہائی خوبصورت لہجہ، کمال کا قرآن پڑھتے ہیں، مصر سے ہمارے مہمان ہیں.